बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अल्हम्दुलिल्लाह, हीरो, ओलंपियन, ओलंपिक चैम्पियन और रिकॉर्ड होल्डर अरशद नदीम घर वापस आ गए। ज़बरदस्त इस्तकबाल किया गया लाहौरियों की जानिब से और अहलियान पंजाब की जानिब से। हुकूमत पंजाब ने कुछ काम किए ऐसे कि जो सियासी बनाने की कोशिश की गई इस इवेंट को अपना बनाने की कोशिश की गई मुस्लिम लीग नून की जानिब से। यानी ये हुकूमत पंजाब करती तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। हुकूमतें करती हैं, हीरोज़ का इस्तकबाल करती है, इतना बड़ा इवेंट होता है तो उसकी पूरी तैयारी की जाती है। ये हुकूमत पंजाब का फ़र्ज़ था कि वो करते, लेकिन मुस्लिम लीग नून का इवेंट बनाने की इसको कोशिश की गई। कैसे, मैं ये अभी आपके सामने रख देता हूँ। और ये अच्छा नहीं हुआ, ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन तमाम चीज़ें आपके सामने रख देते हैं इस मौके पर कि हुआ क्या क्या है। जो हमारे सामने पहले इनिशियल विजुअल्स आए, तैयारा आ गया, तैयारे को वाटर कैनन सैल्यूट किया गया, दोनों जानिब से पानी की बौछार के साथ तैयारे को सैल्यूट किया गया। अरशद नदीम फिर बाहर आए, उनको गुलदस्ते पेश किए गए और फिर उसके बाद उनका ज़बरदस्त इस्तकबाल किया गया। हुकूमती वज़रा वगैरह अंदर थे, उनके ख़ानदान के और गांव के लोग सरकारी बसेस भेजकर बुलवा लिया गया था, उन्हें अंदर ले जाया गया। उनकी मुलाकात उनसे वहाँ पर हुई और फिर वो तमाम दोस्त जो है वो अरशद नदीम के साथ बाहर आए। तीन मौक़े पर मीडिया से इंटरेक्शन हुआ। सरकारी टीवी का इंटरेक्शन था, कुछ दोबारा मीडिया इंटरेक्शन था और फिर उसके बाद जो हुकूमती वज़रा हैं, हुकूमती शख्सियात हैं मुस्लिम लीग नून की, उनकी जानिब से अरशद नदीम के साथ खड़े होकर जो गुफ्तगू की गई और अरशद नदीम की भी गुफ्तगू करवाई गई। ये हमने देखा कि पहली गुफ्तगू में जो एक नुमाइंदे के साथ हुई सरकारी टीवी के, वहाँ उन्होंने ओवरऑल बात की, लेकिन मुस्लिम लीग नून की जो ख्वाहिश थी वो नहीं पूरी हुई। फिर उसके बाद हमने देखा राना मशहूद वो गले मिले और उसके बाद उन्होंने उनके कान में कुछ कहा। उससे पहले उनको एक पर्चा दिया गया और फिर उसके बाद अरशद नदीम ने कहा कि मेरे ख़्याल से, मैं 2012 की यूथ फेस्टिवल की बात हो रही थी, प्राइम मिनिस्टर साहब का लगाया हुआ पौधा हूँ। तो ये बात हुई और मुस्लिम लीग नून ने इस जुमले को बड़ा धड़ाधड़ चलाना शुरू कर दिया। सोशल मीडिया एक्टिविस्टों ने भी, मुस्लिम लीग नून ने भी। उससे पहले से ये लोग इस इवेंट को सियासी बना रहे थे। मुख्तलिफ नून लीग के रहनुमा ये कह रहे थे कि आज हीरो आ रहा है, इमरान खान की मोनोपोली ख़त्म हो जाएगी। तो एक तो आप ये ख़ुद मान रहे हैं कि अरशद नदीम से पहले इमरान खान की मोनोपोली थी, तो इतना खौफ तारी है इनके जहनों पर इमरान खान का कि ये खुद ट्वीट करके बता रहे थे कि इमरान खान की मोनोपोली ख़त्म हो जाएगी और हमारे पास एक हीरो और आ रहा है। तो आप ये भी मान रहे थे कि हीरो इस कौम का इमरान खान, मोनोपोली पॉपुलैरिटी पर इमरान खान की, और अब अरशद नदीम आ रहा है। ज़बरदस्त, हमें और हीरोज़ मिलने चाहिए, अच्छी बात है। ऐसे हीरोज़ जो खेलों की दुनिया में नाम रोशन करें, फलाही कामों की दुनिया में नाम रोशन करें, ऐसे हीरोज़ जो तालीम के शोबे में काम करें, सोशल वर्क में और अपना लोहा मनवाएं, ज़बरदस्त, अच्छी बात है। तो ये हुकूमत किसी की भी हो, लेकिन हीरोज़ जो हैं वो ये सिस्टम प्रोड्यूस करता रहे, नथिंग लाइक इट, अच्छी बात है। इसमें मज़ीद क्या क्या चीज़ें हुई, देखिए। पहले तो ये हुआ कि सरकारी टीवी, वज़रा, इन्होंने बाकी मीडिया से अरशद नदीम को बचाया। फिर उसके बाद ये आए और ये अरशद नदीम को बस तक ले गए और बस में ले जाने के बाद बस में सवार करा दिया। तो जो सरकारी टीवी का मौका था वो मौका मिल गया, लेकिन प्राइवेट चैनल्स का मौका हाईजैक कर लिया गया। यहाँ मुस्लिम लीग नून के कारकुनान थे, उन्होंने अरशद नदीम के एक दोस्त से भी बदतमीज़ी वगैरह की और ये जो जुमला था कि कोई ख़ास सपोर्ट नहीं थी हुकूमत की, इस जुमले पर उन्होंने कहा कि ये मत बोलो और अरशद नदीम के दोस्त को उन्होंने मारा पीटा भी। ये भी वहीं पर हुआ। फिर आप देखिए, हमारे दोस्त मोहम्मद उमैर ये एयरपोर्ट पर मुसलसल कवरेज के सिलसिले में मौजूद थे। ये कहते हैं कि आप हुकूमत पंजाब के इंतजामात और विजन चेक करें कि रात के इस वक्त जब सड़कें सुनसान हैं तो अरशद को डबल डेकर बस पर सड़कों पर घुमाकर मियाँ चन्नू रवाना कर दिया है। मीडिया बाहर इंतज़ार करता रह गया। लीगी रहनुमा अरशद नदीम को लेकर डबल डेकर बस पर रवाना हो गए। और साथ में एक और चीज़ हुई, अरशद नदीम के कोच के मोबाइल चोरी हो गए। यहाँ बड़ी तादाद में जो आए हुए थे, अंदर तक आए हुए थे, वो मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स थे। लोग बहुत बड़ी तादाद में आए थे, वो फिर मौजूद थे उस जगह जहां आप एयरपोर्ट पर पार्किंग से निकलने के बाद
اندر جو ارائیول ہے وہاں تک جاتے ہیں، لوگوں کو ریسیو کرتے ہیں، اس سے پہلے تک بہت پہلے لوگوں کو روک دیا گیا تھا. پھر بس تیار کھڑی تھی تو سیکیورٹی کے حصار میں ارشد بس میں سوار ہو گئے. تو ارشد کے کوچ کے موبائل بھی چوری ہو گئے. اور ہم نے ایک اور چیز دیکھی کہ اس ایونٹ کو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، الگ نیوز پر بھی بتایا تھا، مریم نواز شریف صاحبہ کی بڑی بڑی تصویریں اور ان کے ساتھ جو فیصل کھوکھر ہیں وزیر برائے اسپورٹس پنجاب کی کابینہ میں، ان کی بڑی سی تصویر، لمبا سا فلیکس ڈبل ڈیکر بس پہ لگایا ہوا، اور اس میں ارشد کی تصویر جو تھی وہ چھوٹی تھی. یہ پوری بس سجائی جا سکتی تھی، لیکن انہوں نے لاہور سائٹ سینگ، وہ جو ڈبل ڈیکر بس ہے لاہور کی سیر کرواتی ہے، ایک چلتی ہے قذافی اسٹیڈیم کے اسپورٹس کمپلیکس سے اور جاتی ہے فوڈ اسٹریٹ تک جو شاہی قلعے کے نزدیک ہے، اور دوسری چلتی ہے یہاں سے ہو کر جاتی ہے واگا بارڈر تک. تو اس طرح کی ایک ڈبل بس انہوں نے لے لی تھی، ڈبل ڈیکر بس. اور ڈبل ڈیکر بس میں ارشد ندیم کو انہوں نے کچھ لاہور کی سڑکوں پر گھمایا، شہریوں نے محبت کا اظہار کیا، پھول نچھاور کیے، نعرے لگائے، فلائنگ کس ارشد کی طرف اچھالے اور ان کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے بھی بھرپور جواب دیا لوگوں کی محبتوں کا، اور یہ ہو گیا. لیکن مریم نواز شریف صاحبہ کو جو تصویر لگانے کا شوق ہے وہ ہم نے پھر دیکھا. یہاں پر فیصل کھوکھر، ان کو چاہیے تھا یہ بچتے خود اس سے، لیکن انہوں نے بھی یہ تصویریں لگانے میں اپنے آپ کو پورا موقع ملنے پر وہاں پر دکھایا کہ میں بھی موجود ہوں. تو ارشد ندیم کی تصویر چھوٹی ہو گئی تھی اور ان لوگوں کی تصاویر اس سے زیادہ بڑی تھی. یہ ہم نے پہلے بھی دیکھا، ان لوگوں کا کلچر ہے، اپنی نمود و نمائش والا کلچر. اب یہ سب کچھ ہوا. اب میں آپ کو بتا رہا تھا کہ رپورٹر دوست ہمارے کیا بتا رہے تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 2 گھنٹے سے ایئرپورٹ پر ہیں، اتنے بڑے ایونٹ کو نون لیگ نے اپنی سیاسی ساکھ بچانے کے لیے ضائع کر دیا. ڈبل ڈیکر بس سے لے کر ہر جگہ مریم نواز کی تصاویر لگی ہوئی ہیں، لیگی رہنما اندر موجود ہیں، پیپلز پارٹی کے رہنماؤں تک کو اندر جانے کی اجازت نہیں ملی. ایئرپورٹ کے اندر شدید بدنظمی ہوئی، ارشد کے گاؤں سے آئے لوگوں پر تشدد بھی ہوا. تو یہ سچویشن تھی. اس ایونٹ کو ہم بہتر بنا سکتے تھے. آپ انڈیا میں دیکھیے، ابھی جب وہ ورلڈ کپ جیت کر واپس گئے ہیں تو کیا ہوا، بھرپور استقبال کیا گیا. کوئی سیاسی شخصیت اور اس کی تصاویر وغیرہ نہیں تھی، کھلاڑیوں کی تصویریں تھیں جو ہونی چاہیے تھی، اور انہوں نے بڑی میچورٹی کا مظاہرہ کیا. یہاں یہ میچورٹی بہت کم ہے. مریم نواز شریف صاحبہ ماشاءاللہ 50 سے اوپر کی ہو گئی ہیں، لیکن میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. وہ میچورٹی کا مظاہرہ ہم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کے کاموں میں. یہ ہمیشہ بچکانہ حرکتیں کرتے ہیں. آخر میں آپ سے عرض کروں کہ ارشد ندیم کے بعد نجم سیٹھی صاحب نے موجودہ صورتحال کا ایک تجزیہ پیش کیا ہے. نجم سیٹھی صاحب چونکہ ایک بڑے ویل انفارمڈ اور موجودہ حالات میں کچھ خبریں مسلم لیگ نون کے اندر کی تمام خبریں رکھنے والے بڑے ریلیونٹ آدمی ہیں. سیٹھی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ رہے گی. میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ گورنمنٹ بہت ہی مشکل ہے کہ رہے، لیکن سیٹھی صاحب کہتے ہیں گورنمنٹ رہے گی. سیٹھی صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ آرمی چیف کی بھی ایکسٹینشن ہوگی. جب عمران خان ایکسٹینشن دینے جا رہے تھے جنرل باجوہ کو، نون لیگ نے اس سے پہلے ڈیل کر لی تھی، تو اس موقع پر ہوا یہ تھا کہ اب ایک قانون کے ذریعے کام ہو سکتا ہے. تو حکومت ایک قانون کے ذریعے ان کو بھی ریٹین کرے گی، اور حکومت سرکاری ملازمین کی جو ایج ہے وہ بڑھا دے گی. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھی حکومت روک لے گی. یہ کیا جائے گا نجم سیٹھی صاحب کے مطابق. اور وہ کہتے ہیں یہ سب کچھ کرنے کے بعد حکومت بھی روکے گی. اس میں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ سیٹھی صاحب کو یہ لگتا ہے کہ آرمی چیف صاحب، چیف جسٹس صاحب، وہ خود بھی دونوں اس وقت ایکسٹینشن کے لیے تیار ہیں. ابھی تک ہمارے سامنے سلسلے میں مسلم لیگ نون کے لوگوں کی خواہشات آتی ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہے ان کی خواہشات آتی ہیں، لیکن ایکسٹینشن کے لیے تیار ہیں دونوں شخصیات یا نہیں، ظاہر ہے کہ ان کی جانب سے اس سلسلے میں ابھی تک کوئی بھی بیان ہمارے سامنے نہیں ہے. اور میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب نے بھی کہا ہے 2 مہینے حکومت کے لیے بہت مشکل ہے کہ اس سے آگے چل پائے. عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ 2.5-3 مہینے عمران خان صاحب بھی باہر آ جائیں گے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس میں مجھے پاسبلٹیز نظر آتی ہیں. پہلی نزدیک ترین، پھر اس کے بعد مارچ میں، پھر اس کے بعد 2025 کے جولائی میں. تو یہ مجھے نظر آنے والی ٹائم لائن ہے کہ جو ہم ہوتے ہوئے دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب شاید اس پر کسی جگہ باہر نکل آئیں. وگرنہ جس طرح سے سسٹم نے عمران خان کو قید کیا ہوا ہے یہ ابھی چلے گا، یہ اتنی جلدی اینڈ ہونے والا نہیں ہے. تو یہ تو چلے گا.
مگر اس کے نتیجے میں کیا ملک چل پائے گا؟ یہ جو سچویشن ہے ایک عام آدمی کی، جو اس کے حالات ہیں، جو اس کی زندگی ہے، اور وہ جس اذیت سے گزر رہا ہے، کیا وہ چل پائے گا؟ ملک چل پائے گا؟ لوگ چل پائیں گے؟ لوگ برداشت کر پائیں گے؟ تو مجھے لگتا ہے یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ اس سوال کا جواب آرمی چیف کی ایکسٹینشن سے، چیف جسٹس کی ایکسٹینشن سے، حکومت کے ٹکنے سے زیادہ ضروری ہے، لیکن اس سوال کا جواب حکومت کی ہٹ دھرمی میں بالکل نہیں ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔